رشتہ قرآن سے بنا ایسا دل پہ چھایا ہو نور قرآن کا، رشتہ قرآن سے بنا ایسا دل پہ چھایا ہو نور قرآن کا۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمت اللہ۔ اس سے پہلے ویڈیو میں ہم نے سبق نمبر 1 حروف مفردات کے بارے میں پڑھا تھا، آج انشاءاللہ ہم سبق نمبر 2 حروف مرکبات کے بارے میں پڑھیں گے۔ اس سبق کو شروع کرنے سے پہلے اس سبق کے متعلق چند باتیں یاد رکھنا بے حد ضروری ہیں۔ یاد رکھیں کہ دو یا اس سے زائد حروف مل کر ایک مرکب بنتا ہے۔ مرکب حروف کو مفرد حروف کی طرح الگ الگ پڑھیں۔ اس سبق میں بھی تلفظ کی ادائیگی کا خاص خیال رکھتے ہوئے معروف یعنی عربی لہجے میں پڑھیں۔ جب دو یا اس سے زائد حروف ملا کر لکھے جاتے ہیں تو ان کی شکل کچھ بدل جاتی ہے۔ اکثر حروف کا سر لکھا جاتا ہے اور دھڑ چھوڑ دیا جاتا ہے۔ جو حروف مرکب ہونے کی حالت میں ایک جیسے لکھے جاتے ہیں ان کی نقطوں کے رد و بدل سے پہچان کریں۔ اس سبق کی مشق بھی دی گئی ہے، اسے بھی پڑھ لیتے ہیں۔ الف لام الف لام الف با الف نون الف تا الف یا الف فا الف شین الف سین الف فا الف قاف الف جیم الف خا الف حاء الف عين الف غين الف صاد الف ضاد الف طاء الف ظاء الف ميم الف هاء الف كاف الف لام با كاف با كاف تا كاف ثا كاف فا طا با سين لام شين لام صاد لام ضاد لام فاء لام قاف لام عين لام غين لام كاف لام كاف نون طاء نون ظاء جيم دال خا دال حا دال عين دال غين دال خا ذال خا ز حارا بارا يارا طارا ضارا باميم نون ميم تاميم ياميم ثاميم شين ميم
لام جیم عین جیم حا جیم با جیم با عین یا غین نون صاد فا صاد قاف ضاد با سین یا سین تا سین فا قاف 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 شین قاف سین قاف عین قاف حا قاف لام كاف فا كاف قاف كاف كاف واو ها واو ميم واو با يا نون يا تا يا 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 همزة واو همزة يا با تا نون تا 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 يا تا عين طا فا ضا با لام با با ها ميم با عين دال عين با دال ح ميم دال ها لام كاف يا ها با خا طا فا فا ميم نون حا سين نون فا همزة تا سين خا طا خا لام قاف فا لام قاف عين لام قاف نون صاد را قاب تا لام يا لام جيم تا جيم دال طا با عين با لام غين نون فا سين جيم نون تا سين همزة لام قاف سين طا صاد فا تا شين ميم سين خا شين يا غين يا را غين با را ميم طارا عين شين را عين سين را ضا لام لام شين كاف را با سين ميم. یہاں پر سبق نمبر 2 حروف مرکبات کا مکمل ہوا. اب انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رشتہ قرآن سے بنا ایسا دل پہ چھایا ہو نور قرآن کا. رشتہ قرآن سے بنا ایسا دل پہ چھایا ہو نور قرآن کا.